अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अफसोसनाक खबर है, दिल दहला देने वाली खबर है कि इस्लामाबाद के अंदर खौफनाक धमाका हुआ है। इतना खौफनाक धमाका, एक बड़ा ही तबाहकुन हमला जिसमें यूँ समझ लीजिए कि बहुत बड़ी तादाद में शहादतें हुई हैं और ज़ख्मियों की तादाद जो है वो 100 से तजावज़ कर चुकी है और शहादतें जो हैं वो बढ़ने के बतदरीज जो है वो इम्कानात हैं, क्योंकि इस वक्त सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा गंभीर है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी के हॉस्पिटल्स के अंदर एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। ये हमला कहाँ से किया गया, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप आगाही के लिए शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, इस वक्त बड़ी अफसोस और दिल दहला देने वाली खबर सामने आ रही है कि इस्लामाबाद के अंदर, जो कि पाकिस्तान का दारुल हुकूमत है और इंतहाई सेंसिटिव इलाका है, नाज़रीन इस वक्त पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से और पाकिस्तान की सिक्योरिटी इदारों की जानिब से बड़े पैमाने पर कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। लेकिन आज अफसोसनाक हमला जो है वो बुज़दिल दुश्मन ने सिविलियन और एक मुक़द्दस मुकाम को निशाना बना के किया है। नाज़रीन, तरलाई के अंदर मस्जिद और इमाम बारगाह खदीजतुल कुबरा, वहाँ पर मस्जिद नमाज जुमा के दौरान फितना खारिज की जानिब से एक खौफनाक हमला किया गया है और ये खुदकुश हमला था। इब्तदाई तौर पे जो रिपोर्टें सामने आ रही हैं उसमें पता ये चला है कि ये जो दहशतगर्द है ये जब आया तो इसको सिक्योरिटी ने, जो वहाँ पे बाहर तैनात थी, जो पर्सनल सिक्योरिटी होती है, उन्होंने रोकने की कोशिश की, जिसके बाद उसने ख़ुद को धमाके से उड़ाया। लेकिन इसके बावजूद नाज़रीन इस कदर खौफनाक ये हमला था कि नमाजियों की बहुत बड़ी तादाद जो वहाँ पे मौजूद थी, उनमें से तकरीबन 20 के करीब इस वक्त शहीद हो चुके हैं। पहले 18 की खबर आ रही थी, लेकिन थोड़ी देर के बाद अभी जब मैं वीडियो ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो उस वक्त 20 जो है वो अफराद शहीद हो चुके हैं और तादाद जो ज़ख्मियों की तादाद है वो भी काफ़ी ज़्यादा है, 100 से तजावज़ कर चुकी है। सिर्फ पिम्स हॉस्पिटल है, वहाँ पे 60 जो ज़ख्मी हैं उनको लाया गया है। नाज़रीन, बड़े दिल दहला देने वाले मनाज़र नज़र आ रहे हैं। ज़ख्मियों की चीखो पुकार जो है वो मस्जिद के अंदर जगह जगह पे और बाहर जो एरिया है जहाँ पे मुख्तलिफ जगहों पे लोग जो हैं वो ज़ख्मियों को उठा कर ले जा रहे हैं। अपनी मदद आपके तहत जो है वो ज़ख्मियों को लेके जाया जा रहा था और रेस्क्यू टीमें वो भी फौरी तौर पे कार्रवाई करती हुई दिखाई दे रही हैं। लेकिन नाज़रीन, चूँकि इतनी बड़ी तादाद में लोग ज़ख्मी हैं तो उनको रेस्क्यू करने में और उनको ले जाने में काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा था। नाज़रीन, यहाँ पर आपको ये बताते चलें कि दहशतगर्दों की जानिब से पिछले कुछ टाइम से ये कोशिशें की जा रही थी कि वो सिविलियन तनसीबात को निशाना बनाए और अब बिलाखिर पाकिस्तान के दारुल हुकूमत में ये बड़ी कार्रवाई अंजाम दी गई है, जिसमें जो एनी शाहिदीन है उनका कहना है कि ये फितना उल हिंदुस्तान से इसका ताल्लुक था। यानी जो TTP दहशतगर्द तंजीम है, बाकायदा तौर पे अभी तक उसकी तस्दीक नहीं हुई, ना उनकी जानिब से इसको एक्सेप्ट किया गया। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है उन्होंने हॉस्पिटल्स के अंदर ख़ास तौर पर इस्लामाबाद और रावलपिंडी में एमरजेंसी नाफिज करने का ऐलान किया है और साथ ही फौरी तौर पे जो खून देने वाले लोग हैं, जो मुख्तलिफ तंजीमें हैं, हंगामी तौर पे हॉस्पिटल्स में पहुंची हुई हैं और खून के अतियात जो हैं वो ज़ख्मियों को दिए जा रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त शहादतों के बढ़ने की जो है वो अफसोसनाक चीज़ें या चांसेस जो हैं वो मौजूद हैं, क्योंकि ज़ख्मियों की हालत काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल है और ये जो हमला है नाज़रीन, इसमें बहुत बड़ी मिकदार में धमाका खेज मवाद का दहशतगर्दों की जानिब से इस्तेमाल किया गया था। नाज़रीन, अभी रिसेंटली पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने जो दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ ऑपरेशन जारी रखा हुआ है, इसमें अब दहशतगर्दों ने जो जब इनको बॉर्डर के ऊपर चांस नहीं मिल रहा तो अब इन्होंने शहरों के अंदर जो अवामी इज्तिमात हैं उनको निशाना बनाना शुरू कर दिया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी जो हैं उन्होंने फौरी तौर पर अहकामात दिए हैं
کہ تحقیقات بھی کی جائیں، فوری طور پہ جو زخمی ہونے والے افراد ہیں ان کو ہر ممکن طور پہ جو علاج ہے وہ اس کی سہولیات پرووائڈ کی جائے۔ ناظرین، اس وقت یہ واقعہ جو ہے وہ انتہائی افسوسناک بھی ہے اور سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے تھریٹس بھی موجود تھے، اور اب ناظرین میرے خیال میں حکومت پاکستان کو ایک بڑا اور سخت ترین آپریشن دہشت گردوں کے ان سہولت کاروں کے بارے میں کرنا چاہیے جو کہ خود کیپٹل کے اندر موجود ہیں اور مساجد کے اوپر انہوں نے قبضے کر رکھے ہیں، مساجد میں بیٹھے ہوئے وہ اسی فرقہ واریت کو ہوا دے رہے ہوتے ہیں، اور اسی فرقہ واریت کا نشانہ جو ہے وہ آج اہل تشیع کی یہ جو مسجد اور امام بارگاہ جو ہے خدیجۃ الکبریٰ اس کو بنایا گیا ہے، اور اس میں اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کی شہادت کے بعد کیا اب بھی خاموشی کے ساتھ انتظار کیا جائے گا کہ حکومت اور اداروں کو اور فتنہ الخوارج کو سپورٹ کرنے والے جو جس طرح سے لال مسجد کے خطیب جس طرح کی اسٹیٹمنٹس دیتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ ٹی ٹی پی کے جو دہشت گردوں کو مجاہد کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں ہاتھ لگاؤ وہ آ کے تمہیں دیکھ لیں گے، تو اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ سہولت کاری کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ کیپٹل کے اندر موجود یہ ریاست کے منہ کے اوپر ایک بہت بڑا تماچا ہے، اور خاص طور پہ سیکیورٹی ادارے جو ہیں وہ جس طریقے سے ان تمام چیزوں کو لے رہے ہیں یا پتہ نہیں کس مصلحت کے تحت ان چیزوں کو روکا گیا ہے۔ میرے خیال میں اب جو پاکستان کے اندر بڑی تعداد میں دہشت گردوں کے سہولت کار ہیں، افغانی جو غیر قانونی طور پہ پاکستان کے اندر مقیم ہیں، وہ اس طرح کی کارروائیوں کے اندر ملوث ہوتے ہیں، تو اب جو ہے اتنے سینسٹیو ایریاز کے اندر یہ جو ترلائی کا علاقہ ہے یہ اسلام آباد کی حدود میں آتا ہے، تو وہاں پہ اس قدر خوفناک حملہ ہو جانا یہ ڈیفینیٹلی ایک جو ہے وہ سیکیورٹی کے حوالے سے ناکامی ہے۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے، پاکستان کی مسلح افواج جو بارڈر کے اوپر دہشت گردی کو روکنے کی کوشش کری، لیکن جو اندر موجود دہشت گردوں کی سہولت کار ہیں جب تک ان کو ٹھوکا نہیں جائے گا، ان کے خلاف حتمی کارروائی نہیں کی جائے گی، تو دہشت گردی جو ہے وہ صحیح معنوں میں اس کا اختتام پاسبل نہیں ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ پچھلے کچھ عرصے میں بہت ساری ویڈیوز ایسی سامنے آ چکی ہیں کہ جس میں اعلانیہ طور پہ ان دہشت گردوں کو سپورٹ کرتے ہوئے ویڈیوز کے اوپر جو ہے وہ ریاستی اداروں کو چیلنج کرتے ہوئے یہ افراد دکھائی دیتے ہیں۔ اب ان کے خلاف حتمی کارروائی کرنے کا وقت جو ہے وہ آ چکا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ صورتحال آج جو ہے پاکستان کی مسلح افواج نے بھی ایک بڑا آپریشن کیا ہے جس میں تقریباً 24 کے قریب دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا گیا ہے۔ ایک منیر کے اندر آپریشن کیا گیا ہے جس میں 14 دہشت گرد مارے گئے ہیں، جبکہ ضلع خیبر کے اندر بھی دہشت گردوں کے خلاف آپریشن جاری ہے، وہاں پر بھی ناظرین 8 دہشت گردوں کی ہلاکت کے حوالے سے اطلاعات مل رہی ہیں، اور یہ سب کچھ جو ہے آج پولیو ورکرز جو ہے ان کے اوپر بھی دہشت گردوں نے اٹیک کیا ہے کے پی کے میں، تو یہ بہت بڑے بڑے سوالیہ نشان ہیں کہ عوام کی جو حفاظت ہے وہ اداروں کو یقینی بنانے کے لیے سخت ترین اقدامات کرنے ہوں گے، سیکیورٹی کے سخت انتظامات بھی کرنے ہوں گے، کیونکہ ایک مسجد کے اوپر، ایک امام بارگاہ کے اوپر اٹیک ہو جانا اور وہاں پہ اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا شہید ہونا، زخمی ہونا، یہ ایک بڑا سیکیورٹی لیپس ہے۔ اس سے پہلے ناظرین آپ کو پتا ہے کہ ابھی ریسنٹلی دہشت گردوں نے بلوچستان کے 12 شہروں کے اوپر حملہ کیا جس میں پاکستان کی مسلح افواج کے 34 جوانوں نے جامع شہادت نوش کیا تھا، سویلینز کی بڑی تعداد شہید ہوئی تھی، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ اندازہ لگائیں کہ سیکیورٹی جو ہے وہ غیر معمولی حد تک بڑھا دی جانی چاہیے تھی، خاص طور پہ ایسے مقامات کی، اور اب خاص طور پہ جو نشانہ بنایا گیا ہے یہ ایک فرقہ وارانہ جو ہے فسادات و فرقہ وارانہ ہوا جو ہے اس کو پھیلانے کی گھنونی کوشش اور سازش ہے۔ تو تمام پاکستانیوں سے میری گزارش ہے کہ اس فرقہ وارانہ جو فسادات پھیلانے کے لیے گھنونا منصوبہ دشمن کا ہے اس کو ناکام بنانے کے لیے ایک یونٹی میں رہیں اور دشمن کی سازشیں جو ہیں ان سے باخبر رہیں، کیونکہ جو دشمن ہے وہ ہمیں اندر سے کمزور کرنے کی کوشش کرے گا اور اس سے فسادات جو ہے پھیلانے کی گھنونی کوشش کر سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو شہید ہونے والے ہیں انہیں جوار رحمت میں اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے اور ان کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ جتنے زخمی ہیں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔